बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम अहमद अकील है। आप देख रहे हैं प्रॉपर्टी टीवी। ओवरसीज़ पाकिस्तानी पाकिस्तान से बाहर जाते हैं, वहाँ जाके पैसा कमाते हैं, वसाइल कमाते हैं और इवेंचुअली आफ्टर 50 उन्होंने पाकिस्तान आना होता है। और जब वो पाकिस्तान आते हैं तो यहाँ आके इस सिस्टम में मिसफिट बैठते हैं। दरअसल जो कारोबार है वो चाहे पाकिस्तान में करें, अमेरिका में करें, यूएई के अंदर करें, कारोबार जो बुनियादी तौर पे कामयाब होता है वो फेयरनेस के साथ होता है। आपको के काम में दिलचस्पी होनी चाहिए। आप वो प्रोडक्ट या सर्विस दें कि जिसके अंदर आप वैल्यू ऐड करें, ठीक है। तो वो चाहे आप पाकिस्तान में करें, बाहर करें तो चलेगा। अच्छा, सिर्फ लैंग्वेज के बैरियर्स होते हैं और हर जगह के अपने कवानीन हैं, ठीक है। पाकिस्तान में कोई इतने मुश्किल कवानीन नहीं है कारोबार शुरू करने के। दुनिया में है, यूएई के अंदर वो सालाना लाइसेंस लेना पड़ता है, ठीक है ना। पाकिस्तान में तो 5000 का दुकानों पे टैक्स लगाया था, पिछली गवर्नमेंट में लगाने चाहते थे तो वो भी नहीं लग सका। लाखों दुकानें हैं, सालाना 5000 रुपया को बहुत बड़ी अमाउंट नहीं है, तो उससे गवर्नमेंट को टैक्स मिल जाना था। तो पाकिस्तान में काम करना ज़्यादा आसान है, लेकिन कारोबार में चाहे आप पाकिस्तान में हो, कहीं भी हो, जब भी शुरू करेंगे वो आपकी शुरुआत होगी। एक बात याद रखें, इसलिए जितनी जल्दी आप बिज़नेस शुरू करें ज़िंदगी में, उतनी जल्दी आप कंफर्टेबल हो जाते हैं विद बिज़नेस। मैंने बताया ना कि अगर आप यूके के अंदर हैं और वहाँ आप कोई कारोबार कर रहे हैं, वहाँ तो खैर काफ़ी जो है ना वो चेक एंड बैलेंस है। तो उसके बाद अगर एक काम आप वही ब्रांच या वही चीज़ आप पाकिस्तान में बिजनेस शुरू करना चाहते हैं, फॉर एग्जाम्पल रेस्टोरेंट है, फिर वही पाकिस्तान में करना चाहते हैं, तो यहाँ भी चल सकता है। वो यहाँ वो कवानीन नहीं है, लेकिन आप वो कवानीन यहाँ अपने ऊपर अप्लाई कर दें जी। क्लीनिनेस का ख्याल रखें, अच्छी प्रोडक्ट दें, ठीक है, वैल्यू ऐड करें, मतलब चीज़ों में जितने पैसे आप ले रहे हैं उसमें, तो यहाँ भी वो बिजनेस चल सकता है, ठीक है ना। तो प्रॉब्लम उनको आता है जो सारी ज़िंदगी जॉब करते रहते हैं और पाकिस्तान में आते हैं तो बिज़नेस खोलने के लिए वो कोशिश करते हैं, बिज़नेस खोल के बैठ जाते हैं। अब यहाँ जो प्रॉब्लम है ये है कि उन्होंने कभी बिज़नेस नहीं किया। इसलिए अगर आप कहीं पाकिस्तान में आना चाहते हैं, कहीं कोई काम कर रहे हैं, कोई जॉब कर रहे हैं, तो साथ में वहाँ कोई छोटा मोटा बिज़नेस शुरू करें, ताकि उसके जो चैलेंजेस हैं, उसकी जो दुश्वारियाँ हैं, उसके जो एक एनवायरनमेंट है, उसके आप यूज़ टू हो जाएं। फिर जब यहाँ आएंगे तो आप ऑलरेडी यूज़ टू होंगे, आपको पता लग जाएगा कि भाई ये मसला होता है। देखिए, आप किसी भी जगह आप काम करते हैं, फ़र्ज़ करें आपकी टायरों की दुकान, टायर बेचने की दुकान है, तो वहाँ भी आपको टायरों की जो इन्वेंट्री है वो पूरी करनी पड़ती है। कम हो जाएगी तो उसको पूरा अपडेट रखेंगे। फिर जो डिमांड है, जिस किस्म की गाड़ियाँ उस तरह की रखनी पड़ेगी। तो यानी बेसिक सर्टन चीज़ें जो हैं वो सिमिलर हैं, यहाँ भी वहाँ भी, एवरीवेयर। कस्टमर फ़र्क हो जाता है, वहाँ कस्टमर जो है की जो सोचने के अंदाज हैं वो इलाके के हिसाब से मुख्तलिफ है। यहाँ मुख्तलिफ है, यहाँ लोग टायर जो है पुराने चलाते रहते हैं, यहाँ कोई कानून इतना लागू नहीं होता कि आप टायर बदलें, ठीक है ना। तो यहाँ पे एक और तरह का माइंड सेट है, ठीक है। तो वो ये चीज़ों का फ़र्क आता है। तो अगर आप वहाँ कुछ बिज़नेस शुरू कर दें तो, या फिर वहाँ से यहाँ कोई बिज़नेस रन करने के सुपरविजन करना शुरू कर दें, चलो ऐसा भी हो सकता है। अगर आप सुपरविजन करना शुरू कर दें तो आपको यहाँ से फीडबैक जो आएगी, जो चैलेंजेस आएंगे वो आप वहाँ बैठ के सॉल्व कर रहे होंगे। मैं एक गोरी टाउन में किराने की दुकान पे गया एक दफ़ा, तो वो चीज़ें लेने के लिए, बल्कि वो आटा जो है वो देते थे चक्की वाला, तो वो उन्होंने कैमरे में लगे हुए थे, तो कुछ वहाँ उनके मुलाजमीन थे, उन्होंने कहा जी साहब अमेरिका में होते हैं और ये बिज़नेस रन करते हैं और हम 2 वर्कर्स हैं, तो जो भी सेल होती है वो कंप्यूटर के अंदर हम एंट्री करते हैं और वो कैमरे वहाँ से वो देख रहे हैं कि क्या हो रहा है। मतलब एक तरह का ना उन्होंने एक सेटअप क्रिएट किया और उसकी सुपरविजन वो वहाँ बैठ के यहाँ कर रहे थे। 2 वर्कर्स लोकल दे लिए जो कि उसको चला रहे थे। तो यानी अगर आप इस तरह भी करेंगे, फिर भी जब आप यहाँ आएंगे ना तो काफ़ी सारी आप चीज़ों में ग्रिप अप कर चुके होंगे कि यार ये इस तरह से मैं इसको मैनेज कर सकता हूँ। इस तरह कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री में हमारे जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं उनकी ऑलरेडी यहाँ पे इन्वेस्टमेंट्स हैं।
اور اس میں سے اگر کوئی اوورسیز پاکستانی چاہتا ہے کہ وہ یہاں آ کے کنسٹرکشن کے پروجیکٹ شروع کرے، ٹھیک ہے نا، تو وہ ہمارے ساتھ رابطہ کریں. ہم پریویسلی لوگ آئے، ان کو ہم نے پوری فیزیبلٹی دی اور وہ آپ اس پہ کام کر رہے ہیں اور دے آر ویری مچ ہیپی، کیونکہ ان کا جو ایک سرٹن فیئر تھا وہ ہم نے کلیئر کر دیا کہ بھئی یہ جو ہے نا طریقہ کار ہے اور یہ مسائل آ سکتے ہیں، اور کہیں بھی آپ کو ریکوائرمنٹ ہو تو آپ ہم سے پوچھ سکتے ہیں، ہم سے بات کر سکتے ہیں، ہم آپ کو یہ پوری جو سروس ہے وہ فراہم کریں گے. تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ کوئی کنسٹرکشن کا پروجیکٹ کریں تو وہ بڑی اچھے طریقے سے یہاں سے وہاں سے آپ مینیج کر سکتے ہیں، کیونکہ یہاں آپ کو دیکھیں نا جو مٹیریل ہے وہ اس کی ایک ریٹ ہے مارکیٹ کے، پھر وہ چیزیں کیسے آنی ہیں، لگنی کیسے ہیں، بننا کیسے ہے، وہ سارا جو پروسیجر ہے وہ اس طرح چلے گا. پھر اکاؤنٹس جو ہے وہ پروفیشنل کمپنی رن کرے گی، تو پیسے کا ان آؤٹ جو ہے وہ ٹرانسپیرنٹ رہے گا، تو اس سے گرپ رہے گی، تو اس سے پروفٹ ہے گارنٹیڈ آپ کو یہاں پہ نا. تو جو لوگ وہاں سے آگے یہاں بزنس میں سیٹ ہو جاتے ہیں تو وہ بہت خوش ہو جاتے ہیں، کیونکہ یہاں اپنا ملک ہے، اپنی طرح کی کنڈیشنز ہیں، اپنے بہن بھائی عزیز و اقارب یہاں ہیں، اور پھر ان کا جو کاروبار بھی چل گیا تو وہ سونے پہ سہاگا ہے، وہ پھر ان کی زندگی جو ہے وہ بہت خوشحال ہو جاتی ہے. جو ان کی وریز اور تھریٹس تھے، وہ سوچتے تھے شاید ایسا ہو جائے گا یہاں پہ ویسا ہو جائے گا، تو وہ اسٹیبل اور اسموتھ ہو جاتا ہے. تو اس حوالے سے جو لوگ بزنس کرنا چاہتے ہیں ان کو ان تجاویز کو ضرور مد نظر رکھنا چاہیے. دوسری بات یہ ہے کہ ایمانداری کا مظاہرہ کریں، ایماندار رہیں. ایسی بات نہیں ہے کہ یہاں ایماندار لوگوں کی ویلیو اور قدر نہیں ہے، بہت قدر ہے، زیادہ قدر ہے. یہاں کے لوگوں کو ایمانداری کا مزہ نہیں آیا ہوا ہے نا. وہ اگر کسی کو اس کا مزہ آ جائے تو اسے کیا ضرورت ہے حرام کھانے کی، جب حلال اچھا وافر مل رہا ہو تو کیا ضرورت ہے. تو یہ جو لوگ حلال کے ہوتے ہوئے بھی حرام کھاتے ہیں وہ بھی کفران نعمت ہی ہے، کہ جب آپ جائز طریقے سے بھی اچھا کما سکتے ہیں تو پھر غلط کرنے کی اجازت ہے. کیونکہ ہمارے ہاں نا لوگوں کے جب آپ باہر جاتے ہیں تو آپ کا ایکسپوئر بہتر ہو جاتا ہے، آپ کو پتہ لگ جاتا ہے کہ دنیا کس طرح سے چل رہی ہے اور کیسے چیزیں ہوتی ہیں اور کتنی گروتھ اور ترقی کے چانسز ہیں. یہاں کے لوگ کنویں کے مینڈک ہوتے ہیں، زیادہ تر وہ لوگوں کو سے فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں، بس وہ نہیں دیکھتے کہ مرغی ذبح نہیں کرنی چاہیے، انڈا آپ کھاتے رہیں گے وہ صحیح رہے گا. لیکن یہاں کے لوگ جو ہے وہ مرغی ذبح کرنے کی کوشش کرتے ہیں، کیونکہ ان کو تھریٹ ہے کہ شاید پیسہ اور نہیں کمایا جا سکتا، ان کو خوف ہے. اس لیے تو یہ ہم دیکھیں لوگ سام بن کے پیسے کے اوپر بیٹھے رہتے ہیں، کام بھی نہیں کرتے اور پیسہ بھی جو ہے نا وہ مارکیٹ میں لاتے نہیں ہیں، کیونکہ ان کو خوف ہوتا ہے کہ یہ پیسہ چھن جائے گا. یہ وہ اپنے خوفوں کے ساتھ زندگی جی جاتے ہیں، بعد میں مر جاتے ہیں اور بعد میں ان کی جو پیسہ ہے اس کے اوپر لوگ ہی عیشی کریں گے اور کیا کریں گے. تو لہذا یہاں کے لوگوں کا جو نا یہ بڑا ایک ٹنل ویژن ہے، اور یہ بڑا ایک جھوٹ نہیں بولیں گے تو سودا نہیں بکے گا، ہیرا پھیری نہیں کریں گے کاروبار نہیں چلے گا. یہاں کی ساری ڈکشنری الٹ ہے، اور ہم الحمدللہ نہ ہی ایسے لوگوں کے ساتھ بیٹھتے ہیں، نہ ہی ہم انہیں پسند کرتے ہیں. لوگ غیبتیں کرتے ہیں اور کہتے ہیں جی نماز کا ٹائم ہو گیا. بھائی ابھی آپ نے کسی کے بارے میں ایسی بات اگلے کے کان میں ڈال دی کہ جس کی ضرورت نہیں تھی، آپ نے اپنی ہی کریڈیبلٹی خراب کر دی اور ساتھ ہی نماز کا ٹائم ہو گیا. یہ کیا ہے؟ یہ جہالت ہے. یہ وہ پتہ نہیں ہے کہ یار یہ ہم غلط کر رہے ہیں. ہر بندہ اپنا محاسبہ کرنا چاہیے، ٹھیک ہے نا. تو وہ یہاں کے کیونکہ میں نے اس کیا نا کہ لوگوں کو خوف بڑے ہیں کہ جی جان چلی جائے گی، پیسہ نہیں پھر کمائیں گے، موقع نہیں آئے گا. صحیح ہے. میں تو ذاتی طور پہ اس چیز کا قائل ہوں کہ آپ موقع کریٹ کریں، آپ کے لیے مواقع بڑھتے جائیں گے. آپ لوگوں کی کے لیے آسانیاں اور سہولتیں فراہم کرتے جائیں، آپ کے لیے آسانیاں سہولتیں اللہ تعالیٰ دیتا جائے گا. یہ میرا ایمان ہے اور میرا یہ ایکسپیرینس ہے، ٹھیک ہے نا. تو یہ اس پہ آپ ایمفسائز کریں اس چیز پہ، لیکن اندھا اعتماد نہیں کرنا کسی کے اوپر بھی، چاہے وہ کوئی بھی ہو، رشتہ دار ہو. رشتہ دار تو پہلے نہیں اعتماد کرنا، کیونکہ وہ حسد کے اندر مبتلا ہوتے ہیں. یہ ہاں بہت سارے کیسز ایسے ہوئے ہیں کہ رشتہ دار ہی حاسد بن جاتے ہیں، خود وہ کام نہیں کرتے، خود نکما پن کا مظاہرہ کرتے ہیں. لوگ باہر سے جا کے پیسہ کما کے آتے ہیں تو وہ انہی کے اوپر. تو کسی پہ اندھا اعتبار نہیں کرنا، چیک اینڈ بیلنس رکھنا ہے تاکہ کنٹرول آپ کے ہاتھ میں رہے. اور آپ ذرا سا فیل کریں کہ کوئی بندہ اس طرح کا ہے تو اس کے ساتھ بالکل محتاط رویہ اختیار کریں، محتاط، تاکہ وہ آپ کو نقصان نہ پہنچا سکے. تو باقی ہے کہ اللہ کا نام لے کے آپ کا اپنا ملک ہے، جب چاہیں آپ کا کاروبار شروع کریں، آپ انشاءاللہ تعالیٰ
ترقی کریں گے. پراپرٹی انٹرویو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ.